अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इल्मुल किताब यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मेरे साथ हसन राजा साहब मौजूद हैं। हसन राजा साहब आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। खुश आमदीद। हसन राजा साहब, आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि मार्केट में बहुत सारे डिजिटल मीडिया में बहुत सारे तरीके आए हुए हैं कि जादू को कैसे दूर किया जाता है। हसन राजा साहब, ये बताइएगा कि इन तरीक़ों में कौन से तरीके ढोंग हैं और कौन से तरीके वैलिड हैं और इस्लाम के मुताबिक हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा, ये बहुत ही आपका अच्छा सवाल है। सबसे पहले तो मैं इसकी कुछ बैकग्राउंड बताता हूँ कि अहादीस मुबारका में ये आता है कि किसी यहूदी ने जिसका नाम लुबैद बिन आसम बताया जाता है अहादीस में, और उसकी बेटियाँ, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ बालों को संवारने के लिए वो यहूदी आया करता था। तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बालों के साथ उसने कुछ शैतानी अमल किया। अब उसने किसी कुएं पे जाकर उसको दबा दिया। जब दबाया तो अहादीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हन पर या उनकी याददाश्त पर किसी तरह से असर हुआ। लेकिन ऐसा नहीं है कि मनसब नबूवत के फ़राइज़ मनसबी में कोई आपकी तरफ से कोई ऐसी कमी आई हो, लेकिन वैसे एक रूटीन। लेकिन हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम बाहुक्म रब्बी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगाह फरमाया कि फ़लाँ शख्स ने और उसकी बेटियों ने आपकी जो उतरे हुए बालों के साथ कुछ अमल करके फ़लाँ कुएं में जो है वो दबाया पत्थर के नीचे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली उल मुर्तज़ा और साथ शायद किसी सहाबी को भेजा और वहाँ से वो चीज़ें निकाली। और जब वो चीज़ें निकाली तो उसमें 11 गिरहें लगी हुई थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली उल मुर्तज़ा को इरशाद किया कि आप इस पे मौज़तैन की तिलावत करें, हर आयत पढ़ते जाएं और गिरा खोलते जाएं, हर आयत पढ़ते जाएं, हत्ता के 11 आयात के पढ़ने से वो गिरहें खोल दी गईं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस लुबैद बिन आसम का किया गया जो सिहर था वो ख़त्म हो गया। अब ये पाक हस्तियाँ थी और उनको बताने वाला अल्लाह पाक था, जो वही इलाही के ज़रिए जिब्राइल से हर आगही देता था। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म जो है वो वही इलाही का इल्म है, और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वजह से है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदगी के इनफरादी, इज्तमाई और रियासत के हर पैगाम जो थे वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से लेकर आते थे। तो हमारे इस वाक़यात ने बहुत सारे ऐसे डोंगी बाबे पैदा कर दिए जो खुद जगह कब्रिस्तानों में खुद चीज़ें जाकर डॉल्स वगैरह, पुतले वगैरह और बहुत सारी चीज़ें कब्रिस्तानों में दबाते हैं, चौराहों में दबाते हैं, और जब किसी के घर आते हैं तो घर में आकर रख देते हैं और फिर निकाल देते हैं। फिर जब लोग जाते हैं उनके पास तो वो कहते हैं कि आप पर जादू किया गया है और ये चीज़ें दबाई गई हैं। फिर उन लोगों के साथ वहाँ जाते हैं, निकालते हैं और ख़ुद ही दबाई होती हैं। तो लोग बड़े मुतासर होते हैं, लोग बड़े हैरान होते हैं कि यार, फिर आप हमज़ा, आप हैरान होंगे कि आप ऐसे ऐसे इन फ्राडी और डोंगी लोगों के पास जाएंगे तो वो आपकी कमीज़ उतरवाएंगे और उस कमीज़ को ऐसे छिड़केंगे, झटका देंगे तो अंदर से तावीज़ात निकलेंगे, अंदर से बेशुमार किस्म की चीज़ें ऐसी निकाल देंगे, खुद से ही रख देते हैं। ऐसी उन आई वॉश करते हैं, ऐसा नज़रबंदी करते हैं, ऐसी उनकी प्रैक्टिस होती है। आपने देखा होगा कि ये जितने वाइट मैजिक हैं, जो मैजिशन आकर ऑन एयर आकर आपको बहुत ज़्यादा आँख का धोखा जो होता है, ये एक तो वो है, एक ये है मुख्तलिफ़ चीज़ें आपकी निकालना, चाहे किसी कब्रिस्तान में जाकर, चाहे आपके कपड़ों में, चाहे आपके घर में, चाहे, और बाज़-औक़ात तो आपके सामने वो पानी रखेंगे और कहेंगे इस पे हाथ डालो। जब आप हाथ डालेंगे तो फिर कहेंगे निकालो, और फिर कहेंगे डालो, और पानी से आपके हाथ में कोई चीज़ आ जाएगी, आप हैरान हो जाएंगे। आपके सामने करेंगे लेकिन आपको पता नहीं चलेगा। ये सारे का सारा एक ढोंग है, फ्रॉड है। लेकिन जितना मर्ज़ी लोगों को समझाओ
لوگ باز نہیں آتے. میرے پاس پچھلے 30 سالہ تجربے میں 90% لوگ ایسے آتے ہیں کہ فلاں نے وہاں سے تعویذ نکالے، فلاں نے ہمارے گھر سے نکالے، فلاں نے ہمارے کپڑوں سے نکالے، فلاں نے یہ کر دیا، فلاں نے وہ کر دیا. میں ان کو ایک ہی بات کہتا ہوں کہ بھئی اس نے جو کچھ بھی کیا، آیا آپ کا مسئلہ حل ہوا؟ پھر خاموش ہو جاتے ہیں. اور بہت زیادہ پیسہ بھی لوگ ضائع کرتے ہیں. آپ حیران ہوں گے کہ گھروں کے گھر اس میں تباہ ہو جاتے ہیں اور سوائے خوف و ہراس کے کچھ نہیں ملتا. میں اپنے ویورز کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ دبانے والے، نکالنے والے، کپڑوں سے تعویذ نکالنے والے، قبروں سے نکالنے والے، گھروں سے، چراہوں سے، رستوں سے، کپڑوں سے، آپ کے پاس سے، پانی سے، کسی بھی چیز سے جو بھی لوگ آپ کو کوئی کرشمہ سازی کر کے دکھاتے ہیں، وہ سراسر عین شریعت کے خلاف ہے. یہ تشبیہ لیتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث سے جس سے اللہ رب العزت نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرمایا، اطلاع دی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی اس خبر پر حضرت علی کو مامور فرمایا اور ختم کیا. ان کا علم جو ہے وہ وحی الہی کا. میں ان بابوں سے، ان نام نہاد فقیروں سے، درویشوں سے اور یہ ڈونگی اور فراڈیے بابوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ تمہارے پاس کون سا ایسا باطنی علم ہے، کون سا ایسا روحانی علم ہے، کون سی ایسی اللہ کی طرف سے تمہیں خبر آتی ہے کہ تم لوگوں کو اتنا بہکاتے ہو، اتنا لوگوں کو گمراہ کرتے ہو، اور لوگ اتنے بیوقوف اور جاہل ہیں اور اتنے اندھے ہیں اور اتنے مثلاً کہ ضرورت اور لالچ کی خاطر اتنا ان کے پیچھے چلے جاتے ہیں اور حیران ہو جاتے ہیں. میں 30 سالوں سے ایسے لوگوں کو سمجھا کے تھک گیا ہوں، لیکن وہ لوگوں کو متاثر کر لیتے ہیں. وہ آپ کے کپڑوں میں بیٹھے بیٹھے چیزیں نکال دیں گے. ایسی ان کی پریکٹس ہوتی ہے، ایسا ان کا انداز ہوتا ہے. لہٰذا یہ سارا غلط ہے، سارا ختم ہے. ہاں سچ تو تب ہونا کہ آپ کی دبائی ہوئی چیزیں اس نے نکالی اور آپ کا روگ ختم ہو گیا. جب روگ ہی نہیں ختم ہوا، جب مسئلہ ہی نہیں حل ہوا، تو یہ سارا فراڈ ہے اور ان کی جیب گرم ہو جاتی ہے اور بے شمار قسم کے پیسے لیتے ہیں اور مسائل وہیں کے وہیں ہوتے ہیں. جو شخص بتاتا ہے کہ آپ پر جادو ہوا ہے، اس کو بتاؤ بھی اس کو ختم کرو، اور وہ جادو کی چیزیں نکال بھی دیتا ہے پھر بھی ختم نہیں ہوتا. لہٰذا یہ فراڈ ہے. یہ صرف اور صرف اس حدیث کی نقل کرتے ہیں. اس حدیث کی جو تشہیر ہے وہ اس طریقے سے کی جاتی ہے اور اسی حدیث سے نسبت رکھ کر یہ بابوں کا صدیوں سے بزنس چلا آ رہا ہے، کاروبار چلا آ رہا ہے. تو یہ اچھی بات نہیں، یہ غلط بات ہے. لہٰذا چیزیں نکالنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اگر کسی یہ بات بالکل صحیح ہے کہ جادو کے طریقے سے چیزیں دبائی جاتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ کسی کو خبر نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی ایسا علم نہیں ہے کہ وہ یہ کہے کہ تو آپ کی یہ چیزیں دبائی گئی ہیں اور یہ رکھی گئی ہیں، یہ دفنائی گئی ہیں اور ہم وہاں جا کر نکال. مسئلہ یہ ہے کہ آپ پر جو عمل ہوا ہے، اگر جادو کا کوئی چیزیں دبائی گئی ہیں تو ان کی طاقت کو وہیں سے بیٹھ کے ٹھیک کیا جا سکتا ہے. یہ بالکل قطعاً ضرورت نہیں ہے کہ آپ جا کر وہاں جناب وہ آپ کی چیزیں نکالے. بالکل یہ غلط طریقہ ہے، میں اس کو بالکل نہیں مانتا. اور میں اپنے ویورز کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ایسے لوگوں کے ہتھ کنڈے میں نہ آئیں. آپ کا پیسہ بھی ضائع، وقت بھی ضائع، اور پھر آپ کے مسائل وہیں کے وہیں. یا تو چیزیں نکالنے سے آپ کے مسئلے حل ہوتے ہوں. میرے پاس ایک کیس ہے، مبارک صاحب، مبارک ہیں، وہ علامہ اقبال ٹاؤن رہتے ہیں. انہوں نے مجھے کہا کہ یہ ایک حافظ صاحب تھے، انہوں نے میری بنیان لی اور جب بنیان کو ایسے کر کے انہوں نے ہلایا تو اس میں سے 15-16 تعویذ گرے اور کچھ سوئیاں گریں، کچھ ہڈیاں گریں. تو دوبارہ انہوں نے کیا تو نہیں نکلے. انہوں نے کہا جی جادو ختم ہو گیا. لیکن آج 20 سال ہو گئے، اسی دلدل میں وہ شخص پھنسا ہوا ہے. پھر میں نے اس کو سمجھایا کہ اصل میں اس کی حقیقت کیا ہے. ہر کسی پر جادو نہیں ہوتا، ہر کسی پر کوئی اثر نہیں ہوتا. ہر کسی کی، دیکھیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک یا آزمائش ہوتی ہے یا جادو ہوتا ہے یا نظر ہوتی ہے یا کسی کا حسد اور بغض ہوتا ہے. رکاوٹیں آتی ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے میری بات کو سمجھا ہوگا. حمزہ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے یہ سوال کیا اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں میرے ناظرین کے لیے بہت اچھی رہنمائی ہوگی. حسن رضا صاحب آپ کے قیمتی وقت کا بھی بہت شکریہ. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.